आउज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे साथियों, अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है आप सेहत और ईमान की बेहतरीन हालत में होंगे। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। ए अल्लाह, ए रब्बुल इज़्ज़त, ए सारी कायनात के शहंशाह, ए सारी मखलूक़ात के पालने वाले, ए ज़िंदगी और मौत का फ़ैसला करने वाले, ए आसमानों और ज़मीनों के मालिक, ए पहाड़ों और समंदरों के मालिक, ए इंसान और जिन्नात के माबूद, ए अर्श अज़ीम के मालिक, ए फ़रिश्तों के माबूद, ए इज़्ज़त और ज़िल्लत के मालिक, ए बीमारों को शफा देने वाले बादशाहों के बादशाह। ए अल्लाह, हम तेरे गुनाहगार बंदे हैं, हम तेरे खताकार बंदे हैं, हम तेरे आजिज़ बंदे हैं, तेरी पाकी बयान करते हैं और तेरे आगे दुआ के लिए हाथ फैलाए हुए हैं। हमारी खताओं को माफ़ फरमा दे, हमारे गुनाहों को माफ़ कर दे। ए अल्लाह, हम अपने अगले पिछले सगीरा कबीरा छोटे बड़े सभी गुनाहों और खताओं और नाफरमानियों की तुझसे माफ़ी मांगते हैं। ए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त, हम अपने गुनाहों से तौबा करते हैं, हम अपने गुनाहों पर शर्मिंदा हैं, हमारी तौबा कबूल कर ले। ए पाक परवरदिगार, हम सबको सच्चा और पक्का मुसलमान बना दे, हम सबको इस्लाम पर इस्तिकामत नसीब फरमा दे, हमें कामिल और पुख्ता ईमान वाला बना दे। ए पाक परवरदिगार, तमाम मुसलमानों को ख्वाब गफलत से बेदार कर दे। ए अल्लाह, हमारे दीन इस्लाम की हिफाजत फरमा, मुसलमानों को दीनों दुनिया में इज्जत अता फरमा। ए अर्श मौला के मालिक, ए हिकमत वाले अल्लाह, ए कायनात के रब, हमारे दिलों को गुमराह होने से बचा। आज की इस बाबरकत रात को हमारे लिए बाइस रहमत बना दे। ए अल्लाह, हमारे दिलो दिमाग को, रूह को, जिस्म को पाक बना दे। हमारे दिलों पर लगे जंग को, हमारे दिलों पर जमी गंदगी और मैल को अपनी रहमत से धो डाल। ए अल्लाह, हमें अपने अजाब और रुसवाई से बचा। ए पाक परवरदिगार, तमाम मुसलमानों की अफलास, सुस्ती और गफलत से हिफाजत फरमा। या अल्लाह, इस्लाम का बोलबाला कर दे, इस्लाम का झंडा बुलंद फरमा। ए अल्लाह, कुल उम्मत मोहम्मदिया को हशर की रुसवाई से पनाह अनायत कर दे। ए अल्लाह, हमसे राजी हो जा, हमें शैतान और नफ्स के शर से बचा। ए पाक परवरदिगार, हमारे कदमों को सिराते मुस्तकीम पर कायम रखने वाला बना दे, हम पर अपनी खास रहमत नाज़िल फरमा और अपने कहर से बचा ले। ए अल्लाह, हमें इन लोगों की सुहबत अता फरमा जो कि तेरे पसंदीदा बंदे हों और हमें तुझसे करीब कर दे, जो तेरी याद दिलाते रहें और हमारे ईमान में इजाफे का सबब बने और हमारी नेकी के सफर की मंजिल जन्नत हो और तेरी रजा का हसूल हो। ए अल्लाह, हमें वो ताकत ना दे जिससे हम दूसरों को कमजोर कर दे, हमें वो दौलत ना दे जिसकी खातर हम दूसरों को गरीब समझे, हमें वो इल्म ना दे जिसे हमें अपने सीने में छुपा कर रखे, हमें वो बुलंदी ना दे कि हमें पस्ती में कुछ नजर ना आए, हमें वो सब कुछ दे जो हम दूसरों में बांट सके और सबके बराबर हो जाएं। ए पाक परवरदिगार, कोई काम आसान नहीं मगर जिसे तू आसान कर दे और जब तू चाहता है मुश्किल को आसान कर देता है। या अल्लाह, जितने भी मुसलमान बहन भाई मुश्किलात में हैं, इनकी मुश्किलात को आसान फरमा दे। या अल्लाह, हमें कभी भी किसी भी हाल में, मुश्किलों और परेशानियों में, खुशियों में, राहतों में कभी भी अकेला मत छोड़ना। ए हमारे रब, ए हमारे मालिक, हमेशा हमें अपनी रहमत के साए में रखना, हमेशा अपनी मोहब्बत की निगाह में रखना और हम सबको ऐसा बना देना जैसा कि तू पसंद करता है। ए पाक परवरदिगार, हम सबको, हमारी औलादों को सेहत और तंदुरुस्ती वाली, कामयाबी और कामरानी वाली जिंदगी अता फरमा। ए अल्लाह, हम तेरी पनाह चाहते हैं हर बुरे दिन से, हर बुरी रात से, हर बुरी घड़ी से, हर बुरे लम्हे से। हम तेरी पनाह चाहते हैं आने वाले वक्त की आफतों से, बलाओं से, मुसीबतों से, परेशानियों से, जादू टूनों से। ए अल्लाह, हमको हर लम्हे अपनी हिफाजत और अमान में रख। ए अल्लाह, हम सबको कुफर से बचाना, शिर्क से बचाना, शैतान और हासिद के शर से बचाना। या अल्लाह, हमें दुश्मनों की दुश्मनी से बचाना, जालिमों के जुल्म से महफूज रखना, हमें बला की मुशक्कत से बचाना, बदबख्ती के मिलने से बचाना, दुश्मनों के
خوش ہونے اور برے فیصلے سے بچانا۔ اے اللہ ہمیں ایسی پاکیزہ زندگی عطا کر جو تیری فرما برداری اور شکر گزاری میں گزرے۔ اے اللہ پاک ہمیں ایسے نیک عمل کرنے کی توفیق دے جو تیرے حضور شرف قبولیت کا درجہ پائیں۔ اے میرے اللہ، اے میرے مالک، ہمیں اخلاص نصیب فرما، ہمارے دلوں سے حسد، بغض، کینہ دور فرما دے، ہمیں حلال روزی عطا فرما، ہم سب کے کاروبار میں اپنی رحمت سے برکت اور ترقی عطا فرما۔ اے اللہ ہم میں سے جو بھی دن رات روزگار حاصل کرنے کی تگدود میں لگے رہتے ہیں، ہمارے لیے آسانیاں فرما کہ ہمیں بہترین روزگار مل سکے۔ اللہ پاک ہمیں تنگ دستی سے بچا، ہمیں گھبراہٹ سے محفوظ فرما، ہم میں سے جو بھی قرض دار ہیں ہمیں قرض کے بوجھ کو دور کرنے میں ہماری مدد فرما۔ اے اللہ پاک تنگ دستوں کی تنگ دستی دور فرما دے، محتاجوں کی محتاجی دور کر دے۔ اے اللہ پاک ہمارے ہاتھ ہمیشہ دینے والوں میں سے رہیں، کبھی لینے والوں میں سے نہ کرنا، ہمیں اپنا محتاج رکھنا۔ اے اللہ پاک ہمیں ہر طرح کی ذلت اور رسوائی سے بچانا۔ اے پاک پروردگار جو لڑکیاں لڑکے اچھے رشتوں کے منتظر ہیں ان کے رشتوں اور شادیوں میں رکاوٹ اور بندشوں کو دور فرما دے اور نیک سبب فرما دے۔ یا اللہ ہمارے بچوں کے نصیب اتنے اچھے کر دے جتنا کہ تو اپنے بندوں سے پیار کرتا ہے۔ یا اللہ جو لوگ شادی شدہ ہیں ان میاں بیوی کے درمیان پیار و محبت عطا فرما، ان کے رشتوں کو مضبوط کر دے۔ یا اللہ جو بے اولاد ہیں ان کو نیک اور صالح اولاد عطا فرما، کیونکہ تیرے خزانوں میں کسی چیز کی کوئی کمی نہیں۔ ہم مانگے بھی تو کس سے مانگیں، ہم جائیں بھی تو کس کے در پہ جائیں۔ میرے مولا تیرے سے مانگتے ہیں ہمیں بہترین اولاد عطا فرما، اور ہماری اولاد کو اور ان کی نسل سے جو ان کے بعد چلے ان سب کو نیک بنانا، ان سب کو اپنا فرما بردار بنانا، ہماری اولاد کو ہر برائی سے بچا کر رکھنا، ہر دکھ تکلیف جان لیوا بیماری سے ان کی حفاظت فرمانا، ان کی شخصیت میں موجود ہر خامی کا ازالہ فرمانا، انہیں آفات و بلیات میں کبھی مبتلا نہ کرنا۔ اے اللہ پاک ہماری اولادوں کو فرما بردار بنانا اور ہماری اولادوں کو ہمارے لیے عزت اور فخر کا باعث بنانا۔ اے اللہ پاک ہماری اولادوں کو حاسدوں کے حسد اور شریروں کے شر سے محفوظ رکھنا۔ اے پاک پروردگار کمزوروں کو طاقت عطا فرما، بیماروں کو شفا عطا فرما، بچھڑوں کو ملا دے، روٹھوں کو منا دے۔ اللہ پاک مسلمان جو دیس پردیس میں ہیں ان کو چین، امن و سلامتی عطا فرما۔ اے اللہ ہم سب کا ایمان کے ساتھ خاتمہ کرنا، پاکی کی حالت میں موت دینا اور موت کے وقت کو ہم پر آسان بنا دینا۔ یا اللہ موت کی سختی سے بچانا، ہماری روح جب اس دنیا سے رخصت ہو تو نفس مطمئنہ کے ساتھ اللہ تجھے ملنے کے لیے اسے کوئی شرمندگی نہ ہو۔ یا اللہ قبر کے اندھیرے اور عذاب سے بچانا، منکر نکیر کے سوالات کے وقت ہماری مدد فرمانا، ہمیں قبروں میں پہلے سے ہی ایک رفیق عطا فرمانا، ہماری قبروں کو روشن کر دینا، ہماری قبروں کو کشادہ کر دینا۔ اللہ پاک ہمیں قیامت کی رسوائی سے بچا لینا، ہمیں اپنے عرش کے سائے میں جگہ دینا۔ یا اللہ قیامت کے روز اپنا دیدار نصیب فرمانا، ہمیں نامہ اعمال ہمارے داہنے ہاتھ میں دینا۔ یا اللہ ہمیں قیامت کی گرمی اور جہنم کی آگ سے محفوظ رکھنا۔ اے پاک پروردگار ہم سب مسلمانوں کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت نصیب فرمانا، ہم سب کو حوض کوثر کا پانی پینا نصیب کرنا، پل صراط کو بجلی کی سی تیزی سے پار کروا دینا، ہمارے گناہوں کو دنیا میں بھی پردہ رکھنا اور آخرت میں بھی پردہ رکھنا، ہمارے تمام گناہوں کو معاف فرما کر ہمیں جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمانا۔ یا اللہ ہمارا حساب نہ لیجیو، ہم اس قابل نہیں ہے کہ اپنا حساب دے سکیں۔ یا اللہ ہمیں بنا حساب کے جنت الفردوس عطا کرنا۔ یا اللہ جتنے مسلمان مرد، عورتیں، بچے، بوڑھے فوت ہو چکے ہیں ان کی مغفرت فرما، ان کی قبروں پر اپنی رحمت نازل فرما، ان کے بلند درجات عطا فرما۔ اے اللہ جو ہمارے مقدر میں نہیں لکھا اس کی کوشش اور تمنا میں ہمیں مبتلا نہ کرنا، اور جو ہماری تقدیر میں لکھ دیا ہے اسے ہمارے لیے آسان کر دینا۔ یا اللہ ہماری ان تمام حاجات کو، ہماری تمام دعاؤں کو جو ہمارے لبوں سے ادا ہوئیں یا جو ہمارے دلوں میں ہے اپنے حضور شرف قبولیت عطا فرما۔ یا اللہ میرے شوہر کو صحت و تندرستی والی لمبی زندگی عطا فرما، ان کا سایہ ہم پر قائم رکھ۔ اے میرے پاک پروردگار آج مجھے اپنے در سے خالی نہ لوٹائیو، میری جھولی کو بھر دینا یا میرے اللہ، آمین یا رب العالمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ اللہ تعالیٰ میرا اور آپ کا، ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔